हेलो स्टूडेंट्स, वेलकम बैक टू माय चैनल वी स्टडी हेल्पर। आज मैं आपके लिए एक न्यू वीडियो लेके आई हूँ जिसमें मैं आपको बताऊँगी ISL 202 या 201 के हाईलाइटेड हैंडआउट्स फाइनल टर्म की प्रिपरेशन करवाऊँगी। इसमें मैं आपको जो भी हाईलाइट करवाऊँगी वो बहुत ही इम्पोर्टेंट होगा, आपने उसको लाजमी करना है। अगर कोई इशू हो तो अगर आपको ये फ़ाइल चाहिए हो तो तब भी आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। आपको बिल्कुल फ्री मटेरियल दिया जाएगा, कोई पेड सर्विस नहीं होगी। ऑल थिंग जितनी भी चीज़ें हैं वो आपको फ्री प्रोवाइड की जाएंगी। किसकी बेस पे कि आप हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। और हम आपको बहुत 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 कोशिश करेंगे कि ज़्यादा से ज़्यादा अच्छा मटेरियल प्रोवाइड करें। तो चलिए आए अपने इस लेक्चर को स्टार्ट करते हैं। आज मैं आपको ISL 202 का इस्लामिक स्टडीज़ जो है उसका मैं आपको लेक्चर नंबर 16 से स्टार्ट करवाऊँगी। इसका जो फर्स्ट वाला टॉपिक है वो है हमारे पास बख्शिश। बख्शिश में यहाँ पे कुछ मैं आपको ये मैंने हाईलाइट करवाए हुए हैं, आप कुछ देख सकते हैं। ये जो हाईलाइट हुआ है आपने ये लाजमन करना है क्योंकि ये बहुत इम्पॉर्टेंट है, इसलिए आपने इसे ध्यान में रखना है। ये यहाँ पे बख्शिश के यहाँ पे जो मायने और तारीफ़ है ना, ये आपने एक दफ़ा रीड कर लेनी है। ये आपको MCQs की सूरत में आएगी। उसके बाद ये कुछ वाक़यात हैं, कुछ ये लिखी हुए हैं, आपने इन्हें भी देख लेना है। ये काफ़ी दफ़ा ये रवायात आ सकती हैं कि इब्न मसूद से क्या रवायत थी, और यहाँ लिखा होगा तुम किसी को ताकतवर कहते हो, लोगों ने जवाब दिया, इस तरह की आएगी। और आपसे पूछा जाएगा कि किसने रवायत किया है, तो आपने बताना है कि इब्न मसूद ने रिवायत किया हुआ है। इस तरह का कोई आएगा सीन, उससे ज़्यादा इसमें कोई इम्पोर्टेंट बात नहीं है। उसके बाद ये पूछेंगे कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसलमान को गाली देना फ़ाकिस है, इसका झगड़ा और लड़ाई झगड़ा है कि इसके बारे में आप वसल्लम ने क्या फ़रमाया था, उसके बारे में आपसे कुछ पूछेंगे थोड़ा सा। ये शॉर्ट में आएंगे आपके पास, ये वाला जो है ना आपको शॉर्ट में आएगा। देन ये देख लें यहाँ पे इतना, ये जो ISL है इतना टफ़ नहीं होता, ये बहुत इजी सब्जेक्ट होता है। इसमें आप 100% 100 आउट ऑफ 100 ले सकते हैं। परसेंट मार्क्स की बात नहीं कर रही, 100% आउट ऑफ 100% ले सकते हैं। किसकी बेस पे कि आपने अपने कंप्लीट हैंडआउट्स या हाईलाइटेड हैंडआउट्स को एक दफ़ा अच्छी तरह जस्ट पढ़ा हो। अगर आप एक दफ़ा पूरे हैंडआउट्स को पढ़ लेते हैं, इट्स मीन कि आपने ISL 202 का कंप्लीट पेपर जो है ना वो रेडी कर लिया है। इसमें कोई इतना ज़्यादा जो है ना टफ़ सिस्टम तो होता नहीं है, जो आप इसे रट्टा लगाएं, ये बहुत इजी होता है। उसके बाद यहाँ पे हमारे पास ये आ जाएगी चैप्टर नंबर, हमारे पास आ जाएगा लेक्चर नंबर 17। ये वाला 17 हमारे पास आ जाएगा। इसमें है कुरान की तारीफ़ होगा। इसमें कुरान वहाँ पे आपको दिया जाएगा कि कुरान का लफ्ज़ी अरबी मायने क्या है, अरबी में से क्या कहते हैं, तो इसे इक़रा कहते हैं। और इसके बाद इसका कुरान का मफ़हूम पूछा जाएगा और अरबी कलाम में से क्या कहते हैं। उसके बाद आपसे ये आयत पूछी जाएगी, आपने अपने ये कुछ मिस प्रिंट हुआ है, आपने अपने हैंडआउट से चेक करना है। फिर उसके बाद आपसे पूछा जाएगा, ये जो हैं आपसे पूछा जाएगा कि जो हमारी आयात हैं, सूरतें हैं, उनकी तरतीब क्या है, उनकी तादाद क्या है। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये पूछा जाता है। उसके बाद ये पूछा जाता है आयात किसे कहते हैं, आयत किसे कहते हैं, आयात और आयत में क्या फ़र्क है, आयात जमा है आयत की। और ये कुरानी सूरत का एक महसूस और मतीन हिस्सा होता है। जो ये कुरान की सबसे छोटी जो होती है ना इकाई होती है, आयत जो है ना वो कुरान मजीद की सबसे छोटी इकाई होती है। उसके बाद एक मेजर पार्ट है हमारे पास मक्की और मदनी आयात। ये आपको लॉन्ग में आएगा, ये बहुत इम्पोर्टेंट है, आपने ये लाजमन करना है, इसे स्किप नहीं करना। उसके बाद यहाँ पे आपसे ये देखें, जैसा कि मैंने आपको बताया कि आयात की तादाद के लिहाज से सूरतों के इक़साम क्या है, ये पूछेंगे आपसे। देन यहाँ पे एक उन्होंने तालीफ़ बताई हुई है कुरान मजीद की कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी के दौरान कुरान की तालीफ़ किसने की, कैसे की, कहाँ से इकट्ठा हुआ और किसके पास जमा हुआ, कितनी सूरतें थी, क्या थी। यानी कि तदवीन कुरान के बारे में बताया हुआ है। और उसकी रद्दो-बदल जो है ना एक मकान से उठा के दूसरे मकान पे भेजा जाता था, ये उससे रिलेटेड कुछ पूछा हुआ है उन्होंने।
اس کے بعد یہاں پہ انہوں نے وحی کے بارے میں پوچھا ہے، وحی کی صورت میں آتی تھی، گھنٹی کی آواز میں آتی تھی، کبھی ایسے جیسے کہ کوئی القاء سا ہوتا تھا، اس طرح کی آتی تھی۔ اس کے بعد یہاں پہ یہ پوچھے تو نہیں جاتے، لیکن یہ پوچھتے ہیں کہ تدوین قرآن سب سے پہلے کس سے دیا گیا، پھر اس کے بعد کس کے دور میں کس کے پاس آیا، یہ بس اتنا پوچھیں گے، زیادہ ڈیٹیل میں نہیں پوچھتے۔ پھر حضرت عثمان کے پاس آیا، اسی طرح یہ آگے تک چلتا گیا۔ یہاں پہ جو یہ والی آیات ہے نا، آپ نے یہ لازماً کرنی ہے۔ یہ اتنی امپورٹنٹ نہیں ہے، آپ اسے اسکپ کر سکتے ہیں۔ دین ہمارے پاس آ جاتا ہے لیکچر نمبر 18۔ اس میں ہم نے کیا کرنا ہے، اس میں ہم نے علوم القرآن پڑھنے ہیں، قرآن کے جو علوم ہیں اس کے بارے میں ہم نے پڑھنا ہے۔ یہ بہت امپورٹنٹ ہے، آپ نے یہ لازماً کرنا ہے۔ اس میں وہ مجلس نبوی کے آداب پوچھیں گے، اور اس میں آپ حضور کا درجہ پوچھیں گے کہ ان کا درجہ کیا تھا۔ یہ والا جو چیپٹر یہ بہت امپورٹنٹ ہے ریڈ کرنے کے لحاظ سے، ادروائز اس سے اتنا زیادہ پیپر نہیں آئے گا۔ اس کے بعد مکانوں کے پیچھے سے نبی کو پکارنے والوں کو نصیحت کیا کی تھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے، یہ تھوڑا سا آپ سے پوچھ لیں گے MCQs میں۔ اس کے بعد جو آیت آئے گی وہ موسٹلی آیت آتی ہے آپ کے جو ہینڈ آؤٹس ہیں، آپ کا جو LMS ہے، جب آپ اپنے LMS کو اوپن کرتے ہیں تو جہاں پہ آپ کے لیکچرز ہوتے ہیں، اور جب آپ انہیں اوپن کریں گے، میں نے اس پہ ایک ڈیٹیل میں ویڈیو بنائی ہوئی ہے جس کا ٹائٹل ہے کہ ایک ایسا سیکرٹ جسے آپ 3+ CGPA لے سکتے ہیں، آپ اس پہ جا کے اسے دیکھ سکتے ہیں۔ اس پہ میں نے ڈیٹیل اس کی بتائی ہوئی ہے۔ آپ نے ریڈنگ پہ جانا ہے، ریڈنگ کے نیچے ہوگا تھیم، جب آپ تھیم پہ کلک کریں گے وہاں پہ آپ کو ہر قسم کا جو پیپر میں آئے گا MCQs مل جائے گا، آپ کا سبجیکٹیو پارٹ مل جائے گا، آرٹیکلز مل جائیں گے، آپ وہاں سے پیپر کریں گے، آپ کا 110% پیپر جو ہے نا وہ اچھا ہوگا۔ آپ نے اس بات پہ میں آپ کو گارنٹی دیتی ہوں کہ وہاں سے پیپر آتا ہے۔ اس کے بعد اللہ کے نزدیک عزت کا معیار، یہ آپ نے تھوڑا سا دیکھنا ہے، یہاں پہ اور کچھ کرنے والا نہیں۔ ہاں جی، یہ ہے درود و سلام کی اہمیت، یہ شارٹ میں آئے گا، زیادہ وضاحت نہیں اس کی پوچھی جاتی۔ اس کے بعد رات کی نماز و جہنم کی پناہ گاہ، یہ آپ نے کرنی ہے۔ اعتدال پسند اگر آپ کرنا چاہتے ہیں تو یہ بھی کر لیں، ادروائز اتنا امپورٹنٹ نہیں ہے یہ۔ اس کے بعد ہمارے پاس آ جاتا ہے لیکچر نمبر 19، یہ بھی علوم القرآن پہ ہے۔ اس میں اتنا امپورٹنٹ کچھ بھی نہیں ہے جو میں آپ کو بتاؤں، آپ اسے اسکپ کر سکتے ہیں۔ یہاں پہ کچھ تھا یہ کہ قیامت کے دن کے بارے میں سوچنا، ظاہر سی بات ہے جتنے بھی ہم لوگ انسان ہیں، جتنے بھی ہم انسان ہیں، ہمیں ہر کسی کو چاہیے کہ ہم قیامت کے دن کے بارے میں سوچیں کہ قیامت کے دن کیا ہوگا، ہمارے ساتھ کیا ہوگا، ہمارے اعمالوں کے ساتھ کیا ہوگا، ہم کیا کریں گے، اس کے بارے میں پوچھا جائے گا۔ یہاں پر نیکسٹ ہمارے پاس آ جاتا ہے علوم الحدیث۔ آگے ہم نے قرآن کے بارے میں پڑھا ہے، اب ہم حدیث کے بارے میں پڑھیں گے۔ یہاں پہ حدیث کے بعد ہمارے پاس آ جاتا ہے کہ جو قرآن ہے وہ لفظ حدیث کا استعمال کیسے ہوا ہے، کس طرح ہوا ہے، اس کا معنی مفہوم کیا ہے۔ یہاں پہ انہوں نے حدیث کے اجزاء بتائے ہوئے ہیں، یہ دیکھ لیں، انگلش میں انہوں نے بتائے ہوئے ہیں آپ کو، آپ اردو بھی کر سکتے ہیں، نیچے انہوں نے اردو بھی ڈیٹیل میں بتائی ہوئی ہے، آپ نے یہ کرنی ہے۔ اس کے بعد یہاں پہ سنت کے بارے میں بتایا ہوا ہے، ہر کسی کو پتہ ہے سنت کے بارے میں، آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے بعد کس چیز کو پہننا چاہیے، کون سا کپڑا حرام ہے، کون سا حرام ہے، حلال ہے، حرام ہے، کس پر کیسے۔ ریشم اور سونا پہننا حرام اور عورتوں کے لیے حلال قرار دیا گیا ہے، یعنی کہ جو ریشم اور سونا ہے نا وہ مردوں کے لیے حرام ہے، جبکہ عورتوں کے لیے یہ حلال ہے کیونکہ یہ ان کی زینت ہوتی ہے۔ دین یہاں تک میں آپ کو آج کرواؤں گی، ملتے ہیں اپنی نیکسٹ ویڈیو میں۔ امید ہے آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی، جس کو یہ فائل چاہیے وہ مجھ سے کانٹیکٹ کر لے، میری ویڈیو کے نیچے کمنٹ کر دیں ہمیں فائل چاہیے، میں ڈائریکٹ آپ کو سینڈ کر دوں گی، اور اگر ہو سکے تو آپ مجھ سے آپ جب کمنٹ کریں گے تب میں آپ کی پرسنل پروفائل پہ جا کے آپ کو میسیج کر دوں گی، آپ مجھے اپنا کانٹیکٹ نمبر دینا یا میں آپ کو اپنا کانٹیکٹ نمبر دے دوں گی،
اور میں ڈسکرپشن میں بھی پن کر دیتی ہوں، کمنٹ سیکشن میں اپنی میں جو ہے نا اپنا نمبر پن کر دیتی ہوں، آپ وہاں سے نمبر لے کے تو مجھ سے فائل جو ہے نا وہ لے سکتے ہیں۔ اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہو تو پلیز اس کو لائک شیئر سبسکرائب کریں تاکہ آنے والی ہر ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچے، پھر کسی اور تک جائے اور آپ اس سے مستفید ہو سکیں۔ ملتے ہیں اپنے نیکسٹ ویڈیو میں۔ خدا حافظ۔